अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। आगाज़ होता है हमारे 17वें पारे का और सूरत अल अंबिया से आगाज़ होता है जो कि मक्की सूरा है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़्तरबा काफ और रा और बा है इसका रूट वर्ड इक़्तरबा। इक़्तरबा करीब आ गया। इक़्तरबा आप लोगों को क्या लगता है वैसे ये कौन सा बाब होना चाहिए? इक़्तरबा ये बाब मेरे ख्याल में आपने नहीं पढ़ा अभी। इक़्तरबा जी चले जी इसको बाब को इंशाल्लाह हम बाद में देखते हैं। इक़्तरबा करीब आ गया लिन्नासी लोगों के लिए हिसाबुहुम हिसाब उनका वहुम और वो फी गफलतिन और वो गफलत में मुअरिदून एराज करने वाले हैं। माँ नहीं यातीहिम आता उनके पास मिन ज़िक्रिन कोई जिक्र मिन रब्बिहिम उनके रब की तरफ से मुहदथिन मुहदथिन नया हदथा से है ये लफ्ज इल्ला मगर इस्तमाऊहु इस्तमाऊहु इसका रूट वर्ड क्या होगा? इस्तमाऊहु ये क्या लग रहा है आप लोगों को? इस्तमाऊहु काम ईमाइन। जी नहीं, मीम क्या आई। है? मांगने के है ना। इस्तमाऊहु नहीं नहीं इसमें क्या है? इस्तमाऊहु सीन मीम और आइन ये इक़्तरबा और ये दोनों एक ही बाब से हैं। देखिए इसके फा कलमे के बाद ता आया है। ठीक है। इल्ला इल्लस्तमाऊहु वो सुनते हैं उसको। इस्तमाऊहु वो सुनते हैं उसको वहुम और वो जबकि वो ये लाबून वो खेल रहे होते हैं। लाहियतन लाहियतन गाफिल हैं कुलूबुहुम दिल उनके व असर्रू और चुपके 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 की असर्रू इसके अंदर जो रा के ऊपर तशदीद है ये दर हकीकत ये दो रा हैं। ठीक है। व असर्रू इसका रूट वर्ड हो गया सीन रा रा और चुपके चुपके की अन्नजवा सरगोशी अल्लज़ीना वो लोग जिन्होंने ज़लमू जुल्म किया हल नहीं हादा ये इल्ला मगर हल की वजह इल्ला की वजह से हल का मानी नहीं किया गया है। नहीं है ये मगर बशरुन एक इंसान मिस्लुकुम तुम्हारे जैसा अफतूना आ क्या फा फिर अफतूना क्या फिर तुम आते हो अस्सिहरा जादू को व अंतुम और जबकि तुम तुबसिरून तुम देखते हो। काला कहा रब्बी रब मेरा यअलमु वो जानता है अलकौला बात को फिस्समाई आसमानों की आसमान में जो है वल अर्दी और जमीन में वहुव समीउ और वो खूब सुनने वाला अल अलीम खूब जानने वाला है। बल्कि कालू उन्होंने कहा अज़गाथु अज़गाथु परेशान ज़ात गाइन और सा इसका रूट वर्ड है अहलामिन ख्वाब है बल इफ्तराहू बल्कि उसने घर लिया है इफ्तरा घर लिया है इफ्तराहू इफ्तरा घर लिया है उसने बल्कि हुआ वो शायरुन शायर है फलयातिना बस चाहिए कि लाए हमारे पास भी आयतिन कोई निशानी कमा जैसा कि उर्सिला भेजे गए उर्सिला आप लोगों को क्या लग रहा है कौन सा बाब होगा? उर्सिला जी उर्सिला बाबे फाल। बाबे फाल है जी हाँ। उर्सिला इसका क्या है? उर्सिला बाबे फाल का क्या है? मजहूल है। मजहूल है। माजी वेरी गुड मजहूल। वेरी गुड। अल अव्वलून पहले माँ नहीं आमंत आमनत ईमान लाई थी आमनत क्योंकि ये हमारा क्या है? मुन्नस है। आमनत ईमान लाई थी क़ब्लहुम उनसे पहले मिन क़रयतिन कोई बस्ती अहलकनाहा हलाक कर दिया हमने जिसे आफाहुम क्या फिर वो युमिनून वो ईमान लाएंगे अमा और नहीं और सलना भेजा हमने कबला का आपसे कबल आपसे पहले इल्ला मगर रिजालन मर्दों को नूही हम वही करते हैं इलेहिम
طرف ان کے فس الو، بس پوچھ لو، بس سوال کرو، فس الو اہل ذکر، اہل ذکر سے، ان کن تم اگر ہو تم لا تعلمون نہیں جانتے، وما اور نہیں جعل میم یہ ارسلہ جو ہے ابھی آپ بتا رہی تھیں کہ یہ پیش آئے گی، تو یہ اس کی مضارع پر پیش نہیں ہے، یہ پیسیو وائز کیسے ہوگا؟ کون سا والا ارسلہ ارسلہ کس پر پیش آئے گی؟ یہ تو آپ کا ماضی ہے، ماضی پر کہاں پیش آتی ہے؟ نہیں، ماضی ہاں یہی میں پوچھنا چاہ رہی تھی۔ یہ مجہول ہے نا ماضی کا، اچھا ماضی کا مجہول ہے، ٹھیک، یہ میں مضارع میں چلی، تھینک یو۔ مضارع ہوتا تو لام پر پیش ہوتی۔ اچھا جی، وما اور نہیں جعلنا ہم بنائے ہم نے ان کے جسدن ایسے جسم لا یاکلون کہ وہ کھاتے ہیں الطعام کھانا، وما اور نہ کانو تھے وہ خالدین ہمیشہ رہنے والے، ثم پھر صدقناہم سچا کیا ہم نے ہم انہیں، صدقناہم سچا کیا ہم نے انہیں الوعد وعدہ، ہم نے ان سے سچا کیا ہم نے ان سے الوعد وعدہ، فانجیناہم پس نجات دی ہم نے انہیں، فانجیناہم پس نجات دی ہم نے انہیں، ومن اور جسے نشاء ہم نجات دیں، نشاء ہم جسے ہم نے چاہا، واہلکنا اور ہلاک کر دیا ہم نے، اہلکنا آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کون سے باب سے ہے اہلکنا؟ تبسم جی باب بتائیے، فعل ایک منٹ چپ کر جائیے گا، جی تبسم جی آپ بتائیے گا اہلکنا کون سے باب سے ہے؟ تبسم جی اور نوشین آپ دونوں میں سے کوئی ہے؟ اہلکنا باب فعل سے باب میم، فعل باب سے، فعل جی ہاں، کیوں باب فعل سے آپ کو کیسے پتہ لگا ہے؟ تبسم جی جلدی بتائیے گا۔ تبسم جی آپ کو کیسے پتہ لگا یہ باب فعل سے ہے؟ نہیں، مجھے نہیں پتا چلا لیکن میں دیکھ رہی تھی اس کو۔ اس کا روٹ ورڈ باب کیا ہے؟ اس کا روٹ حمزہ ورڈ کتی لگا ہوا ہے اس لیے۔ دیکھیے، اس کے پیچھے شروع میں حمزہ قطعی لگا ہوا ہے نا، اخرجا انزلا، ٹھیک ہے، تو یہ باب افعال سے ہے، اور کوئی چیز آپ کو نہیں نظر آ رہی سوائے حمزہ کے، آپ ورڈز پر غور کرنا دیکھا کیا کیجئے، اصل لفظ یہ تھا ہا لام اور کاف، ٹھیک ہے، اس کے پیچھے آپ کو الف نظر آ رہا ہے، اٹ مینس کہ یہ الف جو ہے یہ باب کا ہے، یہ باب کون سا ہے؟ باب افعال ہے، ٹھیک ہے، تو باب افعال کا ہے، وَأَهْلَكْنَا اور ہلاک کیا ہم نے، ہلاک کر دیا ہم نے المسرفین حد سے بڑھنے والوں کو، لقد البتہ تحقیق انزلنا، تو بسم جی انزلنا کون سے باب سے ہے؟ تبسم جی انزلنا کون سے باب سے ہے؟ جی تبسم جی انزلنا کون سے باب سے ہے؟ ریحان کی جگہ اس کا روٹ ورڈ نکالیے، کیا بنتا ہے یہ؟ جی تبسم جی دیکھیے نا، انزلنا آپ نے کتنی دفعہ یہ لفظ قرآن میں پڑھا ہے؟ انزلنا، افعلنا، اس کا فا کلمہ کون سا ہے تبسم جی؟ افعلنا، انزلنا افعلنا، جی تبسم جی زا ہوگا پھر جی لقد، یہ 10th والے کی کہہ رہے ہیں نا، جی جی انزل جی جی لقد انزلنا، ہاں جی، اس کا فا کلمہ کون سا ہے؟ اف افعلنا، ہاں جی، افعلنا، نون نون ہوگا، لیکن جی اس پہ نون تو وہ ہوگا، ہے بالکل ٹھیک ہے، اور نون سے پہلے آپ کو کیا چیز لگ رہی ہے زائد؟ اس کے یہ جو ہاں بولیے بولیے، الف ہے، صحیح بولیے، الف ہے، تو الف کس میں آتا ہے؟ شروع میں زائد آتا ہے کون سے باب میں آتا ہے؟ فعال باب فعال میں، بس پہچان لیا آپ نے، اتنی سی بات تھی، انزلنا نازل کیا ہم نے، سادہ اس میں، لیکن یہ انفعال یہ ہم کسرہ کے ساتھ پڑھا جائے گا کہ اس کے ساتھ؟ کیونکہ جب وہ پروناؤنس کرتے ہیں تو سم ٹائم مجھے اس وجہ سے وہ مجہول میں چینج ہو جاتا ہے، دیکھیں انزل ہوتا تو ان زا کے نیچے زیر آتی، یہ زبر ہے، زبر کے ساتھ انزلہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اخرجا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، انزلنا،
زیر تب آتی ہے جب ہمارا مجہول میں ہوتا ہے، تب ہمارے ساتھ یہاں پر زیر آئے گی زا کے نیچے، ٹھیک ہے، آئن کلمہ پر. الیکم طرف تمہارے، کتابن ایک کتاب، فی ہی جس میں، ذکرکم ذکر ہے تمہارا، افلا کیا بھلا نہیں، تعقلون تم عقل سے کام لیتے.